वज़ीर आला चंद्रशेखर राव ने आयादा करते हुए कहा है कि तेलंगाना की ज़राअत और किसानों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दाम किए जाएंगे। उन्होंने बारिश के मौसम के पेश नज़र आला अहदेदारों के साथ एक जायज़ा इजलास मुनक़िद किया। बारिश के पेश नज़र फसलों की तैयारी में वक्फे के बगैर आबपाशी का पानी सरबराह करने कबलज़ी इक़दाम करने की उन्होंने हिदायत दी। इसी दौरान हुकूमत ने किसानों को खुशखबरी दी है। जारिया माह की 26 तारीख से रैतु बंधु के फंड्स जारी करने का हुकूमत ने फैसला किया है। खरीफ के मौसम की फसल को माली मदद के तहत किसानों के खातों में रकम जमा करवाई जाएगी। रियासती हुकूमत ने तेलंगाना की 10वीं में तासीस तकारीब के पेश नज़र मुलाजमीन और वजीफ़याबों के गिरानी अलाउंस पर नज़रसानी का ऐलान किया है। इस सिलसिले में अहकाम जारी कर दिए गए हैं। इजाफी DA को जनवरी 2022 से लागू किया जाएगा। इससे 7.28 लाख मुलाजमीन और वजीफ़याबों को फ़ायदा होगा। DA में इजाफे से हुकूमत पर सालाना 974.16 करोड़ रुपये और माहाना 81.18 करोड़ रुपये का इजाफी बोझ पड़ेगा। इजाफी शुदा DA के मुताबिक 1380.09 करोड़ रुपये के बकायाजात अदा किए जाएंगे। एहकाम में कहा गया कि गिरानी अनाउंस में इजाफे का इतलाक जिला परिषदों, मंडल परिषदों, ग्राम पंचायतों, बल्दियात, बल्दी कारपोरेशंस, ज़राई मार्केट कमेटियों, जिला ग्रंथालय संस्था वगैरह के मुलाजमीन और इमदादी इदारों बशमूल इमदादी पॉलिटेक्निक्स के तदरीसी और गैर तदरीसी मुलाजमीन पर भी होगा। महकमा मौसमियात ने कहा है कि आइंदा 2 ta 3 दिनों के दौरान रियासत में जुनूब मगरिब मानसून की आमद का इम्कान है। 25 जून से रियासत में हल्की बारिश शुरू होगी। महकमा मौसमियात ने कहा कि 25 जून के बाद किसान ज़राई सरगर्मियों का आगाज करें। तूफान के पेश नज़र रियासत में मानसून की आमद में कदरे ताख़ीर हुई है। 18 जून तक अमूमन मानसून की तौसी रियासत में हो जाया करती थी। महकमा मौसमियात ने जोर देते हुए कहा कि मानसून की आमद में ताख़ीर पर तेलंगाना के बाज़ इलाकों में तूफ़ानी हवाओं का इम्कान है। BC कर्जों के लिए दरख्वास्तें दाखिल करने की आज आखिरी तारीख है। इसके लिए इनकम और कास्ट सर्टिफिकेट्स हासिल करने दरख्वास्त गुजारों को काफ़ी मुश्किल सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है। मी सेवा सेंटर्स के करीब दरख्वास्त गुजारों की तवील कतारें नज़र आ रही हैं। 3 दिनों से मी सेवा सेंटर्स के सर्वर का मसला दरपेश था, जिसकी वजह से सर्टिफिकेट्स की इजराई में मुश्किलात पेश आ रही हैं। दरख्वास्त गुजारों ने इस तकनीकी खराबी पर बरहमी का इजहार किया और दरख्वास्तों के अदखाल की आखिरी तारीख में तोसी का मुतालबा किया। आदिलाबाद लोकसभा हल्के से नुमाइंदगी करने वाले बीजेपी के रुकने पार्लियामेंट स्वयं बापू राव ने अपने सनसनीखेज बयान से तमाम को हैरत ज़दा कर दिया है। उन्होंने कहा कि अरकान पार्लियामेंट को दिए जाने वाले तरक्याती फंड्स के जरिए उन्होंने अपना ज़ाती मकान तामीर किया और इस रकम को अपने बेटे की शादी में भी खर्च किया। बीजेपी रुकने पार्लियामेंट के सनसनीखेज बयान के बाद मुख्तलिफ गोशों से उन पर तनकीदें की जा रही हैं, जबकि रुकने पार्लियामेंट का ये दावा है कि उन्होंने अरकान पार्लियामेंट को दिए जाने वाले तरक्याती फंड का कोई गलत इस्तेमाल नहीं किया। बीजेपी के रुकने पार्लियामेंट स्वयं बापू राव ने पार्टी के मुताल्लिक़ा कायदीन और कारकुनों के साथ मुनक़िदा इजलास के दौरान फंड्स के इस्तेमाल से मुताल्लिक़ ये बयान दिया था। उन्होंने कहा कि जारिया माली साल मरकज़ी हुकूमत की जानिब से उन्हें जो MP लैड फंड दिए गए थे, इस फंड से उन्होंने अपना ज़ाती मकान तामीर कर दिया और फंड से अपने बेटे की शादी भी की। उन्होंने कहा कि ज़ाती ज़रूरियात के लिए MP फंड का इस्तेमाल करना कोई गलत बात नहीं है, क्योंकि साबिक़ में भी कई अरकान पार्लियामेंट ने इस फंड का गलत इस्तेमाल किया था। इस बयान के बाद बीजेपी के रुकने पार्लियामेंट अपने इस बयान से मुनहरिफ हो गए। जाबिर अहमद सदर ज़िला मजलिस आदिलाबाद व नायब सदर नशीन बल्दिया भैंसा ने बोधन में रुकने असम्बली बोधन मोहम्मद शकील आमिर की शिकायत पर मजलिस के 2 नुमाइंदा अरकान बल्दिया के अलावा
دیگر مجلسی نمائندوں کے خلاف پولیس میں شکایت درج کرواتے ہوئے سنگین دفعات کے تحت گرفتار کر کے عدالتی تحویل میں دینے کے واقعے کی شدید مذمت کی۔ انہوں نے کہا کہ رکن اسمبلی بودھن سے ترقیاتی کاموں کی انجام دہی کے لیے نمائندگی کرنے پر جھوٹے مقدمات کے تحت انہیں گرفتار کیا گیا۔ مجلس قانونی طور پر حالات کا مقابلہ کرے گی اور بودھن پولیس کی کارکردگی جانبدارانہ رویے پر بھی قانون کا سہارا لیا جائے گا۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی ایم پی کی ہدایت پر جابر احمد نے آج نظام آباد کا دورہ کیا اور مقامی مجلس کے دفتر میں میڈیا سے بات کی۔ انہوں نے کہا کہ رکن اسمبلی بودھن شکیل عامر نے جن سنگین الزامات کا بیان دیا ہے، اس موقع پر لی گئی ویڈیو میں ایسا کوئی حملہ مجلسی ارکان کی جانب سے نہیں کیا گیا ہے۔ مجلسی رکن کونسل مرزا احمد بیگ نے بڑے جانوروں کی منتقلی کو روکنے گاؤں رکشکوں کی کوششوں کو ناکام بنا دیا۔ گاؤں رکشکوں نے شہر کے نواحی علاقے سے لائی جانے والی گاڑیوں کو روکنے کی کوشش کی۔ اطلاع ملتے ہی رحمت بیگ قادری وہاں پہنچ گئے۔ انہوں نے اس کارروائی کی مذمت کی اور مداخلت کرتے ہوئے گاڑیوں کی شہر واپسی کو یقینی بنانے کے اقدامات کیے۔ گھر میں جھگڑے کے بعد ایک نوجوان نے خودکشی کر لی۔ یہ واقعہ میڈیچل ملکاجگیری کے کیسر گٹا میں پیش آیا۔ مقامی افراد نے بتایا کہ راہل نامی نوجوان نے گھر میں جھگڑے کے بعد کیڑے مار دوا پی لی۔ اس کو علاج کے لیے فوری طور پر قریبی دواخانہ منتقل کیا گیا، جہاں ڈاکٹرز نے معائنے کے بعد اس کو مردہ قرار دیا۔ تلنگانہ حج کمیٹی کے زیر اہتمام فریضۂ حج ادا کرنے کے لیے حجاج اکرام کے مزید 3 قافلے حیدرآباد امبارکشن پوائنٹ سے سعودی عرب کے لیے روانہ ہو گئے ہیں۔ حج کی ادائیگی کے لیے تلنگانہ سے 40 قافلوں کے ذریعے کل 6000 حاجی مقدس سرزمین پہنچ گئے ہیں۔ مختلف اوقات پر آج 3 قافلوں کی روانگی عمل میں آئی ہے۔ اس موقع پر حج ہاؤس نامپلی میں روح پرور مناظر دیکھنے کو ملے۔ عازمین کی بسیں تلبیہ کی گونج میں حج ہاؤس سے ایئرپورٹ کے لیے روانہ ہوئی۔ عازمین کو ودا کرنے کے لیے حج ہاؤس کے باہر ان کے رشتہ داروں کا ہجوم دیکھا گیا، جن میں کم سن بچے اور شیرخوار بچے بھی شامل تھے۔ حاجیوں کی روانگی کے موقع پر حج کمیٹی چیئرمین محمد سلیم، کرناٹک حج منسٹر رحیم خان، کرناٹک حج کمیٹی چیئرمین رؤف الدین کچیری والے کے علاوہ شاہین گروپ آف انسٹیٹیوشن کے چیئرمین عبدالقادر، حج کمیٹی کے اراکین و دیگر بھی موجود تھے۔ آپ کو یاد دلا دیں کہ اس سال نہ صرف تلنگانہ بلکہ آندھرا پردیش، کرناٹک اور مہاراشٹر کے بعض علاقوں سے تعلق رکھنے والے عازمین بھی حیدرآباد امبارکشن پوائنٹ سے سفر حج پر روانہ ہوئے ہیں۔ قبل ازیں عازمین کو مخاطب کرتے ہوئے چیئرمین حج کمیٹی نے انہیں ضروری ہدایتیں دی اور اس موقع پر خصوصی دعا بھی کی۔ ہندوستان کی الگ الگ ریاستوں سے عازمین حج کی سفر مقدس پر روانگی کا سلسلہ جاری ہے۔ 499 خصوصی طیاروں کے ذریعے 1,15,393 عازمین سعودی عرب پہنچ چکے ہیں۔ ہندوستانی عازمین کے مدینہ منورہ میں 8 دن گزارنے کے بعد مکہ مکرمہ روانگی کا سلسلہ جاری ہے۔ کل 1,19,371 عازمین مکہ مکرمہ میں موجود ہیں، جبکہ مدینہ منورہ میں صرف 3 حجاج قیام کیے ہوئے ہیں۔ دوسری جانب مشاعرہ مقدسہ میں حج کی تیاریاں عروج پر ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ 7 ذی الحجہ کی شام سے عازمین کا مینا روانگی کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ حج کمیٹی کے زیر اہتمام ادائیگی حج کے لیے جانے والے عازمین ہر سال کی طرح اس سال بھی مشاعرہ مقدسہ میں ٹرین اور بسوں کا استعمال کریں گے۔ حاجیوں سے کم سامان کے ساتھ مینا کے لیے روانہ ہونے کو کہا گیا ہے، کیونکہ مولم کی جانب سے مشاعرہ مقدسہ میں ان کے لیے طعام کا نظم کیا جائے گا۔ آپ کو یاد دلا دیں کہ اس سال ہندوستان سے سعودی عرب جانے والے عازمین کی کل تعداد 1,75,025 ہوگی، جس میں سے حج کمیٹی کے ذریعے جانے والوں کی تعداد 1,40,020 ہے۔ عزیزیہ میں مقیم تمام ہندوستانی عازمین کے لیے خصوصی بس سروس بھی مہیا کروائی گئی ہے تاکہ وہ حسب خواہش حرم شریف جا سکے۔ مکہ مکرمہ کا درجہ حرارت 28 تا 43 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا ہے۔ عازمین کو دھوپ کی شدت سے محفوظ رہنے کی بھی تاکید کی گئی ہے۔ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں اب تک 27 حجاج اکرام انتقال کر چکے ہیں، جس میں سے 5 کا تعلق حج گروپ آرگنائزر سے ہے۔
AIMIM نامپلی رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے SSC میں کامیاب ہونے والے طلباء میں انعامات تقسیم کیے۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین بیسٹ اسد الدین اویسی کی ہدایت پر نامپلی MLA جعفر حسین معراج نے ٹمریز کے SSC جماعت میں کامیاب ہونے والے طلباء کو انعامات سے نوازا، جبکہ دیگر طلباء کو کتابیں بھی حوالے کی۔ اس موقع پر اسکول انتظامیہ، طلباء، اولیاء طلباء و دیگر بھی موجود تھے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے یاقوت پورہ MLA سید احمد پاشا قادری نے رین بازار ڈویژن میں پیدل دورہ کیا اور عوامی مسائل سے واقفیت حاصل کی۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین بیسٹ اسد الدین اویسی کی ہدایت پر یاقوت پورہ MLA نے رین بازار ڈویژن کے مدینہ نگر، B بلاک، دھوبی گھاٹ و دیگر علاقوں کا پیدل دورہ کرتے ہوئے بلدی برقی آب رسانی کے مسائل کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ رین بازار کارپوریٹر محمد واسع الدین، GHMC برقی اور آب رسانی کے عہدیداروں کے علاوہ مجلس کے کارکنان بھی موجود تھے۔ BJP لیڈر جگجیون ریڈی نے وقف بورڈ کے CEO خواجہ معین الدین سے ملاقات کرتے ہوئے علی آباد کی درگاہ حضرت میر مومن چپ صاحب قادری رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے ایک یادداشت پیش کی ہے۔ BJP لیڈر جگجیون نے وقف بورڈ CEO کو بتایا کہ سید عاصم علی شاہ نامی خودکار متولی وقف کرایہ داروں سے ہر ماہ رقم اکٹھا کر رہا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ حقیقی متولی کو کنارہ کر دیا گیا ہے اور خودکار متولی سید عاصم علی شاہ وقف اراضیات کی خرید و فروخت کر رہا ہے۔ انہوں نے وقف بورڈ سے اس واقعے کی جانچ کرتے ہوئے سید عاصم علی شاہ کو معطل کرنے کی درخواست کی اور حضرت میر مومن چپ رحمۃ اللہ علیہ کے خاندان سے ہی تعلق رکھنے والے شخص کو متولی کی ذمہ داری سونپنے کی خواہش کی۔ مدرسہ الفیضان ایجوکیشنل سوسائٹی کے صدر حسن بن احمد شاکر کی زیر نگرانی مدرسے میں زیر تعلیم لڑکے و لڑکیوں میں یونیفارم، کتابیں، اسٹیشنری آئٹمز کی تقسیم عمل میں آئی ہے۔ حیدرآباد شہر کے علاقے بارکس میں واقع مدرسہ فیضان ایجوکیشنل سوسائٹی کے طلباء و طالبات کو بانی مدرسہ حسن بن شاکر کی جانب سے مفت تعلیم مہیا کروانے کے ساتھ ساتھ تعلیمی کٹس، یونیفارمز بھی دیے گئے ہیں۔ آج مدرسے میں منعقد ایک تقریب میں منصور بن صالح سعدی کے ہاتھوں طلباء و طالبات میں ان تمام اشیاء کی تقسیم عمل میں لائی گئی۔ اس موقع پر ابو بکر بن عثمان صابر یمانی و دیگر بھی موجود تھے۔ مہیش کمار گوڑ TPCC ورکنگ پریزیڈنٹ نے بتایا کہ کانگریس پارٹی کی جانب سے 22 جون کو تمام 119 اسمبلی حلقوں میں احتجاجی ریلی منظم کی جائے گی اور حکومت کی ناکامیوں کو اجاگر کیا جائے گا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے مہیش کمار گوڑ نے کہا کہ تلنگانہ اشرے کی تقریبات کے نام پر BRS حکومت سرکاری فنڈز خرچ کر رہی ہے اور پارٹی کے لیے مہم چلا رہی ہے۔ انہوں نے حکومت تلنگانہ کے خلاف احتجاجی سرگرمیاں شروع کرنے کا انکشاف کرتے ہوئے بتایا کہ 22 جون کو یوم تاسیس تلنگانہ کی تقریبات کے اختتام کے موقع پر کانگریس پارٹی کی جانب سے احتجاج کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ KCR کا علامتی پتلا نظر آتش کرتے ہوئے کانگریس پارٹی حکومت کی ناکامیوں کو اجاگر کرے گی۔ مہیش کمار گوڑ نے کہا کہ حکومت تلنگانہ کی اسکیمات پر عمل آوری نہ کرنے کے خلاف بھی مہم چلائی جائے گی اور اسکیمات پر عمل آوری نہ کرنے سے متاثر ہونے والے افراد کو احتجاج میں شامل کیا جائے گا۔ کانگریس رہنما نے تمام قائدین سے اس احتجاجی پروگرام کو کامیاب بنانے کے لیے بھرپور محنت کرنے کو کہا ہے۔ رنگا ریڈی ضلع کے منی کونڈا کے ایک پلے اسکول میں آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا۔ موصولہ اطلاعات کے مطابق جولی کڈز پلے اسکول کی پہلی منزل پر منگل کے روز اچانک آگ لگ گئی، تاہم تمام عملہ اور طلباء اسکول سے باہر نکلنے میں کامیاب ہو گئے۔ مقامی لوگوں کی اطلاع پر فائر انجن عملے نے موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا۔ آتش زدگی کی اطلاع ملنے پر طلباء کے والدین میں خوف و ہراس پھیل گیا اور وہ اسکول پہنچ گئے۔ اس حادثے میں تمام بچے محفوظ رہنے پر والدین اور اسکول انتظامیہ نے راحت کی سانس لی ہے۔ سمجھا جا رہا ہے کہ حادثہ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے ہوا ہوگا۔ پولیس نے مقدمہ درج کرتے ہوئے تفتیش کا آغاز کیا ہے۔
स्कूल में आतिशदगी जैसे हादसा से निपटने के लिए इक़दाम न करने पर तलबा के वालिदैन ने अदम इत्मीनान का इजहार किया है और स्कूल इंतज़ामिया की लापरवाही पर बरहमी जताई है। पुराने शहर के इलाके शास्त्रीपुरम की रहने वाली मां और बेटी करीबी इलाकों में वाक़ दुकानात और मकानात पर जाकर अचार फरोख्त करते हुए अपनी ज़िंदगी बसर कर रही हैं। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि ज़िंदगी गुजारने के लिए किसी के आगे हाथ फैलाने या भीख मांगने से काम करना बेहतर है। ये खुददार माँ और बेटी अपनी ज़िंदगी गुजर बसर करने और ख़ानदान की कफ़ालत के लिए किसी के सामने हाथ फैलाने के बजाय घर में मुख्तलिफ अक़साम के अचार तैयार कर रही हैं और करीबी इलाकों में घर घर जाकर या फिर दुकानात पर जाकर उन अचार को फ़रोख्त कर रही हैं। ये माँ बेटी उन तमाम के लिए मिसाल है जो किसी भी काम को हक़ीर समझकर उसे करने से कतराते हैं, और ये माँ बेटी उन लोगों के लिए भी एक मिसाल है जो तंदुरुस्त और तवाना रहते हुए भी दूसरों के आगे हाथ फैलाते हैं। ख़वातीन से अचार की ख़रीदारी के लिए ऑर्डर भी दिया जा सकता है। मज़ीद तफ़सीलात के लिए फ़ोन नंबर 6302424584 पर भी रब्त किया जा सकता है। टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स सेल्स एंड सर्विसेज। टेक्नोलॉजी के इस दौर में शहर हैदराबाद का एक ही वाहिद भरोसा टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स। हमारे यहाँ आपको मिल जाएंगे ब्रांडेड रिफर्बिश्ड डेस्कटॉप्स एंड लैपटॉप्स from top quality trusted brands like Dell, HP, Lenovo, etc. with latest generation of processors like Core i3, i5 और i7 में अवेलेबल है। चाहे वो कॉर्पोरेट ऑफिस, स्कूल्स, कॉलेजेस और हॉस्पिटल यूज के लिए बल्क क्वांटिटी हो या फिर आपके पर्सनल यूज के लिए सिंगल क्वांटिटी, हमारे यहाँ आपको सब मिल जाएगा। हम एट अ टाइम 100 to 500 क्वांटिटी ऑफ यूनिट्स प्रोवाइड कर सकते हैं एट होलसेल प्राइस, और इसके साथ टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स में आपको रिपेयरिंग सर्विसेज भी दस्तयाब है। चाहे वो आपका डैमेज डेस्कटॉप हो या लैपटॉप, हमारे एक्सपर्ट टेक्नीशियंस आपको हर तरह की रिपेयरिंग प्रोवाइड करते हैं, फ्रॉम हार्डवेयर टू सॉफ्टवेयर, फ्रॉम चिप लेवल रिपेयरिंग टू फैब्रिकेशन। इसके अलावा टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स में आपको सीसीटीवी कैमरास भी मिल जाएंगे जो कि HD क्लैरिटी विद कंप्लीट पैकेज में अवेलेबल है, ताकि आप अपने आसपास के सराउंडिंग्स को सेफ एंड सिक्योर कर सके और इस सिटी को क्राइम फ्री रखने में अपना कंट्रीब्यूशन दे सके। हमारे पास सीसीटीवी कैमरा के माहिर टेक्नीशियंस की निगरानी में बेस्ट सर्विस अवेलेबल है। हम 15 ईयर्स से 3 लाख प्लस कस्टमर्स को हमारी सर्विस प्रोवाइड कर चुके हैं एंड दे आर हैप्पीली सेटिस्फाइड। तो आज ही चले आइए टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स एट विजयनगर कॉलोनी बिसाइड रेयान होटल हैदराबाद। डायरेक्टर सैयद राशिद अली माजिद, सेल नंबर 9849715954।